أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داهي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على أول العدد وصاحب الأبد روحه نسخة الأحدية باللاهوت وجسمه صورة معاني الملك والملكوت وقلبه خزانة الحي الذي لا يموت طاووس الكبرياء وحمام الجبروت النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البتهي النبتهي التهامي العبد المؤيد الرسول المصدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على صاحب الدعوة النبوية والصولة الهيدرية والعصمة الفاطمية والهلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والعلوم الباقرية والآثار الجعفرية والمعاصر الكاظمية والحجج الرزوية والزهد التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية. عجل الله تعالى فرجه وسهل الله تعالى مخرجه. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. مسلسل آپ حضرات نعرہ تکبیر فرماتے رہے آپ پہلی محرم سے آج تک، اور اپنی بے بذاتی اور کم مائگی کے باوجود میں کوشش کرتا رہا کہ سلسلے علالت کے ساتھ ساتھ تقریریں بھی بہرحال جاری رہیں جب تک قوت ساتھ دے اور جب تک یارائے طلاقت ہو. اس فریضے کو ادا ہونا چاہیے. بحمد اللہ یہ دن پورے ہوئے اور آپ نے
غم و ہم کی گھڑیوں کو ختم کر کے آج اپنے آپ کو آپ نے شب عید میں پایا. ظاہر ہے کہ میں اپنے افکار میں اپنی تقریروں میں مسلسل ہوں اور مجھے اس تسلسل کی اس لیے فکر رہتی ہے کہ جہاں جہاں تقریریں ہوتی ہیں وہاں تقریریں محفوظ کر لی جاتی ہیں. تو ہم چونکہ اس سلسلے کی آخری تقریر کر رہے ہیں اور کل جس کا علم آپ کو ہوا ہوگا کہ اپنی غیر قطعی اور غیر یقینی صحت کی بنا پر مجھے انتہائی احتساب سے کام لینا پڑا تھا, آج میں سب سے پہلے اسی گفتگو سے مسلسل ہو جانا چاہتا ہوں. ایک مختصر سا جملہ ہے تمہید میں جس کو آپ گزشتہ سال رجب کی 12 کو نشتر پارک میں مجھ سے سن چکے تھے کہ انا للہ عبادا یختصہم بالنعم, اللہ کے لیے چند بندے ہوتے ہیں جن کو وہ اپنی نعمتوں سے مخصوص کر لیتا ہے. اذا ما بذلوها فیما یجب یقرها فی ایدیہم, جب تک وہ بذل و کرم و عطا و بخشش سے کام لیتے رہتے ہیں, میں تو نعمتوں کو دے رہا ہوں مگر جب تک وہ دیتے رہتے ہیں میں اس گھرانے میں اس نعمتوں کو باقی رکھتا ہوں. میں اس گھرانے میں اس نعمتوں کو باقی رکھتا ہوں جب تک کہ وہ بھی عطا اور بذل و جود سے کام لیتے ہیں. اور اگر کسی کا ہاتھ رک گیا تو میں نعمت کا تحول چاہتا ہوں, نعمت کو بدل دیتا ہوں, کسی دوسرے ہاتھ کے حوالے کر دیتا ہوں کہ وہ روک رہا ہے تم لے کے آگے بڑھ جاؤ. تو ایسی منزل پر یہ ایک ایسا گہرا عمیق بلیغ اشارہ ہے میرے مولا و آقا کا کہ جہاں اپنا تعارف کروایا ہے کہ دیکھو اللہ نے ہم کو نعمتوں سے مخصوص کیا اور ہم دے رہے ہیں, ہاتھ ہمارا رکتا ہی نہیں ہے, نعمتوں کو ہم روکتے نہیں ہیں. تم درود پڑھ کے ہم پر رحمتوں کو طلب کرتے ہو, ہم رحمتوں کو تقسیم کرتے جا رہے ہیں. ہم رحمتوں کو تقسیم کرتے جاتے ہیں اس لیے خزانے رحمت پر رحمتوں کی بارش میں کبھی کمی نہیں ہوتی, نعمتیں ہمارے گھر میں آ کے رکتی نہیں ہیں. ایک عجیب سلسلے سے یہ گفتگو کل چھڑ گئی تھی اور اس میں آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک 3 بند حضرت علی اصغر کے مرثیے کے حال کے آپ کو پڑھ کر سنائے تھے. وہ مرثیہ واعظ علی شاہ کا کہا ہوا ہے, ان کا تخلص تھا اختر, واعظ علی شاہ کا مرثیہ, اور اس میں
حسین ابن علی نے بچے کا تعارف کرواتے ہوئے یوں کہا میدان میں آ کے میرے سلسلے کلام کے لیے کل سے کچھ لے کر. واحد علی شاہ لکھتے ہیں کہ یوں کہا حسین ابن علی نے کہ سب پہ ظاہر ہے اس کے جد کا حال, سب پہ ظاہر ہے اس کے جد کا حال. سائل کور نے کیا جو سوال, ناندے اے شہ خجس کا خصال, بولے قمبر سے آپ نان نکال, بھوکا ہے اب نہ دیر کر قمبر, جلد سائل کو سیر کر قمبر. بولا وہ نان ہے شتر پر بار کا, دے اس شتر کی اس کو میں ہار. بولا وہ ہے شتر میاں نے قطار کہا, دے دے قطار بیٹا. میں اس کو کل بھی پڑھ چکا, آج ہی پڑھ رہا ہوں, فقط اس لیے کہ سمجھدار لوگ اپنے بچوں کو یاد کروائیں. سب پہ ظاہر ہے اس کے جب کا حال, سائل کور نے کیا جو سوال, نان دے ایسے خجستہ قصال, بولے قمبر سے آپ نان نکال, بھوکا ہے اب نہ دیر کر قمبر, جلد سائل کو سیر کر قمبر. بولا وہ نان ہے شتر پر بار کا, دے اس شتر کی اس کو مہار. بولا وہ ہے شتر میاں نے قطار کا, دے دے قطار بے تکرار. سنتے ہی حکم میر کوثر کا, چھوڑ کر ریسمان کو سر کا, چھوڑ کر ریسمان کو سر کا. یہ آخری بند ہے, پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا, عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا, عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا, بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا, مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا. بولا پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا, چھوڑ کر ریسمان کو سر کا. پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا, عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا, بہرے بخشی سے جوش پر تیرا, مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا. ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے, جان پانی بغیر کھوتا. یہ واحد علی شاہ کے مرضی کے تن من تھے. میں نے کل اس کو پڑھا, آج سلسلہ کلام آگے بڑھتا ہے. ہارون رشید نے میرے مولا و آقا موسیٰ بن جعفر کی خدمت میں قتل کیا. عرض کی فرزند رسول, کل صبح عید نوروز ہے, آپ دربار میں آئے اور آپ میرے ساتھ دربار میں اس وقت تک بیٹھے رہے جب تک کہ میں پوری نظریں نہ قبول کر لوں. امام نے خط کا جواب دیا کہ میں نے اپنے جد کے آثار میں غور کیا, میں نے اپنے جد کے آثار میں غور کیا, میرے جد کے ارشادات میں اس عید کا کوئی ذکر نہیں ہے, اس لیے میں آنے سے قاصر ہوں. اس نے پھر جواب دیا کہ فرزند رسول آپ کا نانا پاچا وقت کی توہین ہے, اس لیے آپ کو اس حکم کو ماننا ہی پڑے گا. ارشاد فرمایا کہ جب یہ جبر ہے تو آؤں گا. پہنچے دربار میں, ایک جگہ امام کے لیے کرسی ڈال دی گئی اور ایک مرتبہ عید کے نذرانے شروع ہوئے. تو راوی کہتا ہے کہ پہلے لشکر نے نذرانے دیے, اساتی نے دولت نے نذرانے دیے, اراکی نے حکومت نے نذرانے دیے, وزرا نے نذرانے دیے, وزیر کبیر نے نذرانہ دیا, سفرا نے نذرانے دیے, اور اس کے بعد باہر کے جتنے رہنے والے جو اس وقت بغداد میں تجارت کر رہے تھے انہوں نے نذرانے پیش کرنے کی عزت حاصل کی, اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ زمین سے لے کے دربار کی چھت تک ڈھیر لگ گیا, نذرانوں کا ایک ڈھیر. شام ہو گئی, بادشاہ اٹھ کھڑا ہو گیا,
تو حاجب نے کہا کہ امیر کیا یہ بیت المال میں بھیج دیا جائے؟ کہا نہیں، موسیٰ بن جعفر کو دے دو. کہا نہیں، موسیٰ بن جعفر کو دے دو. جیسے ہی اس کی زبان سے جملہ نکلا، ایک شخص کھڑا ہو گیا دربار. کہا فرزند رسول، میرے دادا نے آپ کے جد حسین ابن علی کے لیے ایک شعر کہا تھا، یہ سلسلہ کلام ہے. آپ کے جد کے لیے شعر کہا تھا. فرمایا کیا شعر تھا؟ کہا اس نے یہ شعر کہا کہ اللہ تقض غزت السحام اناقها من جسم کل اجلال والاکرام. ایک شعر. اب اس کا ترجمہ سن لیجئے کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ فرزند رسول، اگرچہ مسلسل تجھ پہ تیر چل رہے تھے، اگرچہ مسلسل تیرے جسم پہ نیزے چل رہے تھے، مگر مولا کسی تیر اور کسی نیزے کی مجال نہ تھی جو تیرے جسم سے کرامت اور شرافت کو لے. موسیٰ بن جعفر کے سامنے نوروز کے دن اس شخص نے کہا میرے جد نے آپ کے جد کی تعریف میں ایک شعر کہا تھا، اور وہ یہ تھا، اللہ تقض غزت السحام واناقها من جسم کل اجلال والاکرام. آپ کے جسم سے اس کی بزرگی کو، اس کی کرامت کو کوئی نیزہ چھین نہیں سکا. تلواریں چلی مگر شرافت کو آپ کے جسم کی تلواریں مس نہ کر سکی. اتنا سننا تھا کہ یہ سب لے لے. یہ سب لے لے. جب ہارون رشید کو اطلاع ہوئی کہ صبح سے شام تک کا نذرانہ ایک شیر کے سلے میں دے دیا، تو کہا اللہ اکبر، یہ گھرانہ ہے جواد. ایک شیر کے بدلے، ایک شیر کے وہاں سائل کے ایک سوال کے بدلے اونٹوں کی قطار دی تھی. ان کے پوتے نے، موسیٰ بن جعفر نے دربار میں ظالم کے، اس کے جمع کیے ہوئے نذرانے کو ایک شیر کے بدلے دے دیا. جاؤ لے جا. وہ گھبرایا کہ میرا حکم. آدمیوں کو دربار کے بلوایا گیا کہ مال بردار ناقے لائے جائیں. ناقوں پہ اموال کو لادا گیا کہ لے لے، تاکہ تیرا جد قیامت میں کہہ سکے کہ میرے شیر کا صلہ مل گیا. تو پھر واپس آئیے کہ اللہ کے بندوں کے لیے نعمتیں مخصوص ہیں. جب تک وہ نعمتوں کو تقسیم کرتے رہتے ہیں، خدا ان ہاتھوں میں نعمتوں کو باقی رکھتا ہے. تو اب آپ بتلائیں کہ 1390 کا ربیع الاول ہے اور نویں شب ہے، کس گھرانے میں نعمتیں رہ گئیں؟ کس گھرانے میں نعمتیں رہ گئیں؟ کہاں نعمتوں کا قیام؟ کس گھرانے میں آپ کو نعمتیں نظر آتی ہیں؟ جہاں نظر آتی ہیں وہاں سمجھو نعمتیں بٹ رہی ہیں. نعمتیں بٹ رہی ہیں. علم کی نعمت، عقل کی نعمت، فراست کی نعمت، رزق کی نعمت، دین و دنیا کی نعمتیں سب وہیں سے بٹ رہی ہیں. بہرحال ہم انہی نعمتوں کے حصول کے لیے یہ دیکھ کر کہ اس خاندان میں نعمتیں رہ گئیں، اور اسی لیے رہ گئیں کہ نعمتیں تقسیم ہوتی ہیں، ہاتھ کو روکتے نہیں، تو آج عید کے دن سب مانگنے کے لیے جمع. غم کے دوران کیا مانگتے؟
خوشی میں مانگو اور جو چاہو جو چاہو اس لیے کہ ہم جان رہے ہیں کہ ان سے مانگنا یہی ہے کہ جو مالک دے رہا ہے اس میں سے دے دیجئے یعنی مانگنے ہی میں تصور ہے مالک کا جو شرک نہیں ہے مانگنے ہی میں تصور ہے خالق کا کہ کوئی دے رہا ہے میری باتوں کو آپ سمجھ لیں شرک نہیں ہے اور یہاں کتابچے پہ کتابچے چھپ رہے ہیں رسالے پہ رسالے شائع ہو رہے ہیں کہ غیر خدا سے مانگ لیا غیر خدا سے مانگ لیا شرک ہو گیا شرک ہو گیا تو اب ظاہر ہے آج کی رات ان باتوں سے ہم کو کیا کام ہے وہی الجھے نہ الجھے خاروں سے جس کا دل تنگ جس کی دنیا تنگ وہی الجھے نہ الجھے خاروں سے جس کا دل تنگ جس کی دنیا تنگ ہم نے تو عزم کر لیا ہے ہم نے تو عزم کر لیا ہے کہ اب اس در سے ہٹنا نہیں ہے اس گھر سے ہٹنا نہیں ہے ہاں قیامت تک انتظار کرنا پڑے اب اس دروازے سے ہٹنا نہیں ہے اچھی باتیں ہیں اچھا ذکر ہے ہمارا تو یہ عالم ہے اپنا ہاتھ اپنا گریباں اپنا سودا اپنا سر اپنا ہاتھ اپنا گریبا اپنا سودا اپنا سر استخارہ کر چکے پابند فرمانے بہار استخارہ کر چکے پابند فرمانے بہار خار و گل دونوں کو اپنے باغپن پر ناز ہے خار و گل دونوں کو اپنے باغپن پر ناز ہے دیکھیے ہاتھ رہتا ہے کس کے دیکھیے دامان بہار خار و گل دونوں کو اپنے باغپن پر ناز ہے اور یہ دامان بہار جس کو ملے خار بھی مسلسل اسی توقع میں ہے گل بھی اسی توقع میں ہے خار و گل دونوں کو اپنے باغپن پر ناز ہے دیکھیے رہتا ہے کس کے ہاتھ دامانے بہار دیکھیے رہتا ہے کس کے ہاتھ دامانے بہار ہم انتظار میں ہیں دنیا تھک چکی حافظ نے کہا حافظ نے کہا ایک لفظ ہے جس پہ اتنا رکنا پڑا اس کو عام پڑھنے والے مردم کہتے ہیں اور اصل لفظ ہے مردم یعنی میں مر گیا مردم یعنی خلائق مردم در انتظار ہو پسے پردہ راہ نیز یہاں انتظار میں مر گیا پردے کے اندر جانے کا راستہ نہیں ہے مردم در انتظار ہو
پس پردہ راہ نیز یا حق تو پردہ دار نشانم نمی دہت یا راستہ ہے مگر پردہ دار نشان نہیں بتاتا کہ کدھر سے آنا ہے یہ حافظ مردم در انتظار ہو پس پردہ راہ نیز یا حق تو پردہ دار نشانم نمی دہت اور ایک منزل عجیب ہے کہ دنیا کی حماقتوں کو دیکھ کے دنیا کی ناداریوں کو اور نادانیوں کو دیکھ کے اقبال نے ایک شعر کہا ہے مجھے اس شعر کے پڑھنے کا کبھی موقع ہی نہیں ملا میں نے اوپر کے تین شعر پڑھے تھے اور آخر کا شعر ہمیشہ میں روک رہا تھا کہ کبھی فرصت ملے تو سمجھا کے اس کو پڑھوں تو وہ پہلے شعر یہ ہیں کہ مجذوب فرنگی نے باندھا دے فرنگی یعنی پروفیسر نیکشے مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مہدی کے تقیل سے کیا زندہ وطن کو وطن تباہ ہو چکا تھا تو اس نے انسان کامل کا تصور دیا اور کہا ایک انسان کامل آ رہا ہے انسان کامل آ رہا ہے استعداد پیدا کرو شاید تم میں سے کوئی ہو جائے یہ اقبال ہے مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مہدی کے تقیل سے کیا زندہ وطن کو اے تو کہ مہدی کے تقیل ہی سے بیزار محروم نرک آہوئے مشکی سے قطن کو یہ دو شعر تو ہمیشہ میں نے پڑھے ہیں یہ تیسرا شعر اسی کا ہے مگر آج پڑھ رہا ہوں اور سمجھانا چاہتا کہتے ہیں اس دنیا کا یہ حال ہے ہو زندہ کفن پوش تو میت اسے سمجھیں ہو زندہ کفن پوش تو میت اسے سمجھیں یا چاک کریں مرد کے ناداں کے کفن کو یا تو یہ کرتے ہیں کہ جو مر جائے اس کا کفن چاک کرتے ہیں اور جو حقیقت میں زندہ ہے اس کو میت سمجھ رہے ہیں بہت ہی بلیغ شعر ہے فلسفے کے کمال پر ہے ہو زندہ کفن پوش تو میت اسے سمجھیں یا چاک کریں مرد کے ناداں کے کفن کو ہر موڑ پہ ایک قبر ہے ہر جگہ ایک خانخواہ ہے یا چاک کریں مرد کے ناداں کے کفن کو ہر جگہ عرس ہے ہر جگہ کوئی بیٹھا ہوا ہے مگر جو مرکز عالم ہے جو زندہ ہے اور کفن پہنے ہوئے ہے اقبال کی نگاہ ہو زندہ کفن پوش تو میت اسے سمجھیں یا چاک کریں مرد کے ناداں کے کفن کو بہرحال اگر یہ فکر ساتھ ہے کہ انسانیت اس گھرانے پر نگاہیں جمائے ہوئے ہیں جہاں سے نعمتیں ملتی ہیں نعمتیں ملتی ہیں تو ظاہر ہے کہ نعمتوں کا ایک راستہ ہے بے فیض عالم نہیں اور بے واسطہ فیض نہیں بے فائض عالم نہیں عالم بے فائض الہی نہیں ہے مگر بے واسطہ فائض نہیں ہے ابر ہو تو بارش ہو ایکائک کوئی انیل دیتا نہیں ہے پانی ہوا چلے تو ابر حرکت کرے زمین زرخیز ہو تو لہلہائے کھیتی
ماں باپ ہو تو اولاد ہو، واسطہ نہ ہو تو فیض نہیں، اور اگر فیض مل رہا ہے تو کوئی ہے جو نظر نہیں آتا۔ کسی گھرانے پر نگاہ ہے، کوئی فائز کو تقسیم کر رہا ہے، اب یہ فکر کہ پردے میں ہے تو فائدہ کیا ہے؟ تو بادل کے پیچھے آفتاب جائے تو نقصان کیا ہے؟ آفتاب بادل کے پیچھے ہے، دن کی روشنی پہ اثر کیا ہے؟ پردے کے پیچھے وہ گیا، اسی سے تو وجود ہے، اسی سے تو حیات ہے۔ تو عطا امر اللہ، سورہ نحل کی پہلی آیت، فلا تستعجلوہ، جلدی نہ کرو، آ گیا امر خدا سبحانہ وتعالی عما یشرکون، وہ بلند ہے، برتر ہے تمہارے ہر شرک سے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ ينزل الملائكة بالروح من امره على من يشاء من عباده، وہ نازل کرتا ہے ملائکہ کو روح کے ساتھ اپنا امر دے کے جس بندے کو وہ مناسب سمجھتا ہے اس پر۔ یہ سورہ قدر کی آیت نہیں پڑھ رہا ہوں، سورہ نحل کی آیت پڑھ رہا ہوں۔ عطا امر اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عطا امر اللہ فلا تستعجلوہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون، ینزل الملائکہ بالروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ ان انذروا انہ لا الہ الا انا فاتقون، تاکہ وہ بندہ ڈرائے کہ سوا میرے کوئی خدا نہیں ہے۔ آیت سمجھ میں آ رہی ہے کچھ؟ پھر پڑھوں، ہم نازل کرتے ہیں ملائکہ کے ساتھ روح کو اپنا امر دے کر، بندوں میں سے جس کو پسند کرتے ہیں اس پر، تاکہ وہ ڈرائے کہ خدا ایک ہے۔ تو اب تو سمجھو توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے۔ آپ فقط مانگنے کی منزل پر سمجھ رہے ہیں کہ شرک ہے۔ آپ فقط مانگنے کی منزل پر سمجھ رہے ہیں کہ شرک ہے، اور ذات واجب یہ کہہ رہا ہے کہ میرے بندے کو چنتا ہوں اسی لیے کہ مجھے پہچانوائے۔ آپ نے دیکھا، ایک منزل پر پہنچ کر ایک مرتبہ پھر دیکھیں، ہم ملائکہ کو نازل کرتے ہیں، یہ قرآن ہے، یہ امر کے ساتھ ملائکہ کے ساتھ روح ہے، کہاں نازل کرتے ہیں؟ اللہ من یشاء من عباده، جبل طور پہ نہیں، سقف خانہ کعبہ پہ نہیں، فاران کی چوٹیوں پہ نہیں، غار حرا میں نہیں، بندے پر۔ اس مجمع میں کوئی کہہ دے کہ مجھ سے ملائکہ آئے تھے؟ پورے پاکستان کے جتنے کروڑ مسلمان ہیں اس میں بڑے بڑے جہاندیدہ بزرگ ہیں، کوئی یہ کہہ دے کہ شب قدر فرشتہ مجھ پہ آیا تھا؟ ہندوستان کو، پاکستان کو، چین کو، جاپان کو، جس کو مسلم آبادی ملی، اور پھر مسلم ممالک میں ان سب کو ایک جگہ جمع کر لیجیے، 42 کروڑ مسلمانوں میں کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ ملائکہ مجھ پہ نازل ہوتے ہیں امر الہی کو لے کے؟ پھر یہ آیت کیا معطل ہو گئی؟ آیت کا منسوخ ہو گئی؟ علی من یشاء من عباده، اپنے بندوں میں سے ہم جس کو چاہتے ہیں اس پر ملائکہ کو روح کے ساتھ اپنا امر دے کر نازل کرو۔
تو آپ نے دیکھا یہ ہے صاحب عمر، یہ ہے صاحب عمر. تو ایسی منزل پر خدا اپنے بندوں سے کام لیتا ہے اور ہم اس کے بندوں سے کام لیتے ہیں. نہ ہمارا کام لینا شرک ہے، نہ اس کا کام لینا خلاف الہیت ہے. تو اب ایسی منزل پر ایک اور بات یاد رکھ لیں، اگر آپ یاد رکھ سکتے ہو، شفا کے پردے غیبت میں اپنے بندے کو میرے خدا نے لیا ہے میرے امام سے کام. یعنی دلیل بنایا اپنے وجود پر، میرے خدا نے لیا ہے میرے امام سے کام. ایسی منزل پر اپنی دلیل بنایا پردہ غائب میں رکھ کے، تاکہ دنیا یہ حیران نہ ہو کہ وہ غائب ہے خدائی کیسی. تو اگر یومنون بالغائب ہے اور غائب کی خدائی ثابت ہے، تو اس کا مظہر بھی کچھ دنوں کے لیے پردے میں آئے تو گھبرانے کا مقام کیا ہے، گھبرانے کا مقام کیا ہے. بات صرف اتنی ہے عزیزو کہ مسئلہ تھا نازک، بڑا نازک مسئلہ. یہ ماضی کی بات نہیں ہے کہ جہاں تاریخ جس کو چاہے امیر المومنین کر دے. میرے باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں، متوکل بھی امیر المومنین ہے، مستعصم بھی امیر المومنین ہے، معتصم بھی امیر المومنین ہے، معتز بھی امیر المومنین ہے، موفق بھی امیر المومنین ہے، اور پھر یہ سلسلہ ترکان تاتار اور ترکان آل عثمان تک آ گیا. امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سلطان عبد المجید خان یہاں تک آ گئی بات. یہ ماضی کی تاریخ ختم ہوئی اور ایک مرتبہ دنیا نے ایک کروٹ لی، شاہی کا تصور ہٹ گیا. اب کسی اچھے سے اچھے آدمی کو بھی چن کر اگر کچھ لوگ بنا ڈالنا چاہیں امیر المومنین، تو خدا کی قسم وہ خود بھاگ کھڑا ہوتا ہے کہ مجھے نجات دیجئے، میں اس قابل نہیں ہوں. وہ بھاگ کھڑا ہوتا ہے، مجھے نہیں چاہیے، مجھے نہیں چاہیے. آپ نے دیکھا یہ ماضی کی تاریخ اور ہے. اب بتلائیے فکر انسانی نے ترقی کی کہ نہیں کی. بڑی عجیب بحث ہے. آپ ایک دھارے پہ جا رہے تھے جب 655 تک آپ نے خلفائے بنی عباس کو امین المومنین کہا، جہاں 1300 کے قریب تک، بلکہ اس کے بعد بھی کوئی 22-25 ہجری تک ترکان آل عثمان کو خلیفۃ المسلمین کہا. مگر جب ساری شاہی ختم ہو گئی تو اب کسی کی زبان پر یہ لفظ آتا ہی نہیں. کسی مولوی سے کہتے ہیں آپ ہو جائیے تو وہ راضی نہیں.
کسی بڑے عالم سے کہتے ہیں آپ ہو جائیے تو وہ راضی نہیں، کوئی بڑے صاحب اقتدار سے کہتے ہیں آپ بن جائیے تو وہ راضی نہیں. تو اب سوال یہ ہے کہ کوئی راضی نہیں ہوتا ہے بندے کو، تو کیا ہم جاہلیت کی موت مریں؟ ارے کیا ہم جاہلیت کی موت مریں؟ یہ ہے ابن قتیبہ دینوری الامامۃ والسیاسہ، من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ الجاہلیہ، جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. کہاں امام؟ کہاں امام؟ پردے کی باتوں کو تو کوئی مانتا ہی نہیں ہے، تو پھر بتلائیے نا کہ یہ جاہلیت کی موت ہوگی. حضرت عبداللہ ابن عمر رات کے نصف رات نصف شب کو حجاج ابن یوسف کے پاس پہنچے کہ کسی صورت عبد الملک ابن مروان کی بیعت میں کر لوں اور تیرے توسط سے کر لوں، میں مدینے میں ہوں، وہ دور ہے شام میں ہے. تو اس نے کہا کیا بات ہے، اتنی جلدی کی کیا ضرورت ہے، یہ تو ابھی رات کا وقت ہے، صبح ہونے دے. تو کہا نہیں، اگر رات کو مر جاؤں تو، اس لیے کہ میں نے رسول کو کہتے ہوئے سنا ہے، یہ ابن قتیبہ دینوری کے پورے الفاظ ہیں، میں نے رسول کو کہتے ہوئے سنا ہے جو مر جائے اور جاہلیت کی موت مر جاتا ہے اگر زمانے کے امام کو نہ پہچانے اور قلادہ بیعت گلے میں نہ ہو. تو حجاج نے کہا علی کے زمانے میں یہ حدیث یاد نہیں آئی تھی؟ حجاج نے کہا علی کے زمانے میں حدیث یاد نہیں آئی؟ تو اس نے کہا کیوں مذاق کرتا ہے؟ کہا مذاق نہیں کرتا ہوں، جو حقیقت ہے وہ کہہ رہا ہوں، فقط یہ کہ علی کریم تھے، علی جواد تھے، علی کو پرواہ نہ تھی کوئی بیعت کرے یا نہ کرے، علی جان رہے تھے جو مرے گا جاہلیت کی موت مرے گا، خود مرے گا، ہم کیا کریں گے. تو اس پورے واقعے کو ابن قتیبہ دینوری جو متقدمین میں سے ہے، 282 ہجری کے قریب اس کی وفات ہے، اس نے الامامۃ والسیاسہ میں لکھ دیا. امیر المومنین ہجرت کی تعریف کرتے ہیں، ہجرت کیا چیز؟ ہجرت آپ معلوم ہے نا، یعنی آپ اپنے آپ کو مہاجر کہتے ہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں الہجرت قائمۃ علی حدہا الاول، ہجرت اپنی حد اول پہ قائم ہے، اپنی حد اول پر ہجرت قائم ہے. لا یقع اسم الہجرہ علی احد الا بمعرفت الحجت فی الارض، ہجرت کا لفظ واقع نہیں ہو سکتا کسی شخص پر جب تک کہ زمانے میں اللہ کی حجت کو نہ پہچانے. لا یقع اسم الہجرہ علی احد الا بمعرفت الحجت فی الارض، فمن عرف الحجہ فہو المہاجر، جو حجت کو پہچانے وہ مہاجر ہے. آپ نے دیکھا یہ تقسیم، ترک وطن ہجرت نہیں ہے، ترک عادت ہجرت ہے، ترک خصلت ہجرت ہے،
ترک رسم ہجرت ہے.